سیدی ابو بکر مرشدی ابو بکر ابو بکر ابو بکر دی کی بہار ہے ابو بکر ابو بکر مصطفیٰ کا یار ہے دین رسول پاک کی پہلی بہار ہے رسول پاک کی پہلی بہار ہے صدیق عشق مصطفیٰ کا تاجدار ہے دین رسول پاک کی پہلی بہار ہے صدیق عشق مصطفیٰ کا تاجدار ہے اتمم تو نعمتی کا وہی رازدار ہے تعلیم مصطفیٰ سے بنا شاہکار ہے اتمم تو نعمتی کا وہی رازدار ہے تعلیم مصطفیٰ سے بنا شاہکار ہے صدیق ہے عتیق ہے وہ یار غار بھی صدیق ہے عتیق ہے وہ یار غار بھی یعنی ہر ایک زاویے سے شاندار ہے رسول پاک کی پہلی بہار ہے صدیق عشق مصطفیٰ کا تاجدار ہے خلیفۃ المسلمین سیدی مرشدی ابو بکر ابو بکر ابن ابی قحافہ کو معمول مت سمجھ وہ وجہ کائنات کے بچپن کا یار ہے ابن ابی قحافہ کو معمول مت سمجھ وہ وجہ کائنات کے بچپن کا یار ہے ہجرت کی شب دلیل ہے اس بات کی جنا ہجرت کی شب دلیل ہے اس بات کی جناب صدیق پر خدا کو بہت اعتبار ہے رسول پاک کی پہلی بہار ہے صدیق عشق مصطفیٰ کا تاجدار ہے ابو بکر دی کی بہار ہے ابو بکر مصطفیٰ کا یار ہے صدیق تیری گود پہ قربان دو جہاں یہ مصطفیٰ کے واسطے جائے قرار ہے صدیق تیری گود پہ قربان دو جہاں یہ مصطفیٰ کے واسطے جائے قرار ہے ہر دور کے مسلم کھاتے ہیں اس سے خوف ہر دور کے مسلم کھاتے ہیں اس سے خوف وہ آبرو مصطفیٰ کا پہردار ہے رسول پاک کی پہلی بہار ہے صدیق عشق مصطفیٰ کا تاجدار ہے خلیفۃ المسلمین سیدی مرشدی ابو بکر ابو بکر ہر چیز جس نے وار دی ذات رسول پر اس جان سار مصطفیٰ پہ جان سار ہے ہر چیز جس نے وار دی ذات رسول پر اس جان سار مصطفیٰ پہ جان سار ہے تحسین اس جہان میں کھولی ہے جب سے آپ اپنی زباں پہ نعرہ حق چار یار ہے رسول پاک کی پہلی بہار ہے صدیق عشق مصطفیٰ کا تاجدار ہے ابو بکر دی کی بہار ہے ابو بکر مصطفیٰ